बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्आ क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। शम्आ से शम्आ जले, सिलसिला जारी रहे, हम रहे या रहे, ये आज़ादारी रहे। शम्आ से शम्आ जले, अपनी नस्लों को सिखाते रहो मातम का हुनर, सीना दर सीना। ज़फ़र नकवी साहब की इंगेजमेंट जब इमामिया मिशन के साथ हुई तो मौलाना रज़ा शाह साहब ने उनको फिर अपॉइंट किया कि वो इमामिया मिशन ईस्ट लंदन में, जो कि उस वक्त ईस्ट लंदन नहीं था बल्कि 328 रमफर्ड रोड था, वहाँ पे अपनी जो प्रेयर है उसको लीड करें। तो तब से आपने पहले प्रेयर्स को लीड करना और उसके बाद नमाज जुमा के अंदर मौलाना रज़ा हुसैन शाह साहब की मुआवनत फरमाई और उसके बाद बाकायदा प्रेयर्स को लीड किया। इस दौरान एक ख़ास वाक़या ये हमारी नज़र में आया है जो कि मरहूम से डायरेक्टली मैंने सुना है। उस वक्त सैयद आदिल हुसैन शाह साहब और जो दूसरे ट्रस्टीज़ थे, वो एक कमेटी थी बाकायदा इमामिया मिशन के अंदर, तो आप उसके भी मेंबर रहे और कुछ अरसे के लिए आपने उनके साथ काम किया। लेकिन जब आपने उनके साथ काम किया तो उसमें मुख्तलिफ चीज़ें आपने नोटिस की जो कि जो मैनेजमेंट चलाते हैं इदारों की उनको ज़्यादा बेहतर तरीके से पता होता है। तो जल्दी आपने उनसे फिर अलहदगी इख्तियार की। अलहदगी इख्तियार करने के बावजूद मौलाना रज़ा हुसैन शाह साहब के साथ जो आपका ताल्लुक़ है वो एक कायम रहा और आप और मौलाना रज़ा हुसैन शाह साहब इमामिया मिशन ईस्ट लंदन में नमाज वगैरह की अदायगी जो उस वक्त 328 रमफर्ड रोड था वहाँ पे बाकायदगी के साथ करते रहे। अब एक इंतहाई अहम वाक़या जो रूनुमा होता है हमारे पास, वो आपके साथ मैं ख़ास तौर के ऊपर शेयर करना चाहता हूँ और यही वाक़या मौलाना की ज़िंदगी के कुछ ऐसे पहलू एलैबोरेट करता है कि जिससे आप सबको और मोमिनीन और मोमिनात को ख़ास तौर पे मुस्तफ़ीद होने की ज़रूरत है। मार्च 2018 में इमामिया मिशन के ट्रस्टीज़ ने एक अनपॉपुलर डिसीजन लिया जिसमें ये जो इदारा यहाँ पे कायम था 1970 से, उसको यहाँ से एसेक्स में रीलोकेट करने का फ़ैसला किया। और जब ये फ़ैसला किया गया तो उस वक्त इस इदारे की जो मैनेजमेंट थी उसके अगेंस्ट बात करना काफ़ी मुश्किल काम था। हमारे जो बाकी साथी हैं जिनमें यावर अली शाह साहब भी थे, मैं भी था, राजा बशारत हुसैन भी थे, अशफाक नकवी साहब थे, इफ्तिखार शाह साहब थे और बहुत से और कम्युनिटी के लोग, इनके मैं नाम नहीं भी ले सका, नाम की लिस्ट काफ़ी ज़्यादा तवील है। उन सब ने एक बड़ा स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट लॉन्च किया कि इस इदारे को यहाँ पे बंद करने की कोशिश ना की जाए और इस गरीब कम्युनिटी को और इस डिप्राइव्ड कम्युनिटी को इस इदारे से महरूम ना किया जाए, इस चैरिटी से महरूम ना किया जाए जो कि यहाँ कम अज़ कम 4 दहाइयों से कायम थी। मोमिनीन, एक और बात इंतहाई ज़रूरी है जो आपके नोटिस में लाना चाहता हूँ, वो ये है कि इमामिया मिशन ईस्ट लंदन जो कि 328 रमफर्ड रोड था उस वक्त, उसका जुलूस ही यूरोप का एक बहुत कदीमी जुलूस गिना जाता है जो कि 10 मुहर्रम का जुलूस है। तो ये एक बहुत बड़ी स्ट्रगल थी। अब इस स्ट्रगल के लिए जैसे बाकी लोग थे तो उनमें एक रिलीजियस लीडर का होना भी लाजमी था कि जो कि लोगों को अपनी जिम्मेदारियों से रोशनास करवाता। मौलाना ज़फ़र नकवी ने इस मौके के ऊपर, जो कि हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक तो एक डिसाइसिव लम्हा था जो कि कभी भी मोमिनीन और मोमिनात की ज़िंदगी में शाज़ो नादिर ही आता है, और इस इम्तहान के अंदर वो पूरा उतरे। उन्होंने सबसे पहले इमामिया मिशन के कार पार्क के अंदर सबसे पहली नमाज जुमा जो है वो उस वक्त मुनक़िद की कि जिस वक्त इमामिया मिशन को आम लोगों के लिए, पब्लिक के लिए, मोमिनीन के लिए बंद कर दिया गया था ट्रस्टीज़ की तरफ से। और उसके बाद एक ना चलने वाला लामुतनाही एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ और उसके बाद फ़ौरन रमज़ानुल मुबारक की आमद थी तो मस्जिद को क्योंकि बंद कर दिया गया था 328 रोड पे। आप अगर मीडिया को देखें और चैनल 4 की न्यूज़ को देखें उस वक्त, तो फिर रमफर्ड रोड को मोमिनीन ने बंद किया एहतजाजन। और उस वक्त मैं उस वक्त खुद मौजूद था और मैंने ये देखा कि वहाँ पे कम से कम 200 से ज़्यादा पुलिस के जो अफराद थे वहाँ पे मौजूद थे और इतने ही मोमिनीन थे, मोमिनात थी जिन्होंने रमफर्ड रोड को ब्लॉक किया। आपने उस मौके के ऊपर आप आगे आए और आके, जबकि कोई आदमी भी इस इतनी टेंशन के अंदर जमात करवाने के लिए तैयार ना था, तो 2018 का जो रमज़ान है उसकी आपने लीड की और बाजमात नमाज रमफर्ड रोड की सड़क के ऊपर इमामिया मिशन के सामने अदा की गई। मोमिनीन, से हमें ये सबक मिलता है कि जब मुश्किल वक्त इंसान की ज़िंदगी में आता है
تو اس میں کھرے اور کھوٹے، درست اور غلط کی پہچان کرنا انتہائی زیادہ مشکل کام ہوتا ہے۔ میری یہ ذاتی آبزرویشن ہے کہ قبلہ کے ساتھ جتنا وقت میں نے گزارا، میں نے ان کو ایک انصاف پسند، ایک قابل اور ایک ڈیسائسو موقع کے اوپر حسینیت کا ساتھ دینے والا عالم پایا، اور یہ بہت ریئر جو ہے وہ ہے چیز دیکھنے کی۔ اس کے بعد احتجاج کا سلسلہ چلتا گیا مولانا کے اوپر۔ امامیہ مشن جو کہ عادل شاہ صاحب اور جو دوسرے لوگ تھے، ان کی طرف سے بہت سے کیس کر دیے گئے، اس میں ہم بھی شامل تھے، تقریباً 15 اور لوگ شامل تھے، لیکن اس کے باوجود آپ نے ہمت نہیں ہاری اور کمیونٹی کو لیڈ کرتے رہے۔ بعد میں وہاں پہ محرم کا انعقاد کیا گیا۔ آپ کو یہ اعزاز بھی حاصل ہے کہ جب امامیہ مشن کا جمعہ یہاں سے منتقل ہوا تو ایتھراٹن لیئر سینٹر کے اندر آپ نے دوسرے دوستوں کے ساتھ مل کے جا کے باقاعدہ جمعے کی بنیاد رکھی اور اس تسلسل کو ٹوٹنے نہیں دیا جو کہ امامیہ مشن کے بند ہونے کی وجہ سے ایک کمیونٹی کو ڈیپریویشن پیدا ہوئی تھی۔ اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں سے سلسلہ باقاعدہ آرگنائزڈ قائم کیا گیا آپ کی قیادت کے اندر، اور ہم ڈرننگ ہول کمیونٹی سینٹر کے اندر آ گئے۔ وہاں پہ ایک شاندار محرم کا انعقاد کیا گیا جو 2018 کا تھا، اور اس کے بعد جو امامیہ مشن کا جلوس جس کا یہ ایک خطرہ پیدا ہو چکا تھا، جو 4 ڈیکیڈ سے جلوس چل رہا ہے، شاید وہ جلوس جو ہے وہ بند ہو جائے۔ آپ کی ایفرٹس کی وجہ سے، آپ کی جو لیڈرشپ ہے اس کی وجہ سے، آپ کی ریلیجیس گائیڈنس کی وجہ سے، آپ کی دعاؤں کی وجہ سے، آپ کی پارٹیسپیشن کی وجہ سے، آپ کی کمیونٹی کوہیرنس کی وجہ سے ہم نے وہ جلوس احسن طریقے سے نکالا، اور اس طریقے سے جلوس کا سید الشہداء کے 10 محرم کے جلوس کا سلسلہ ٹوٹنے نہیں دیا۔ اس کے بعد عید میلاد النبی کا ٹائم آیا تو جو ہمارے دوسرے اہل سنت والجماعت تھے اور جو دوسرے لوگ تھے ان کے ساتھ بھی مل کے، جو فیتھ گروپ تھے ان کے ساتھ بھی پارٹیسپیشن جاری رکھی، اور اس میں بھی اپنی پوری، تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لسٹ یہ طویل ہوتی جا رہی ہے۔ یہ ایک دن اور رات کو نہ چلنے والا لامتناہی سلسلہ ہے جس کے اندر قبلہ نے اپنی جو ہے وہ انتھک بے لوس پارٹیسپیشن دی۔ اسی ٹائم کے اوپر باب العلم سکول کی بنیاد رکھی گئی، اور آپ نقوی شاہ ساتھ نے ایک مدرسے کی بنیاد رکھی جس کا نام باب العلم رکھا گیا۔ مومنین یہ وہی مدرسہ ہے جو کہ ڈسکنٹینیو کر دیا گیا تھا، اور ان بچوں کو جو کہ 100 کے قریب تھے، امامیہ مشن کے بند ہونے کی وجہ سے در بدر ہونا پڑا تھا، ان کو اکٹھا کیا گیا، اور اس میں آپ کی ایک ہیوج ایفرٹ شامل ہے اور ایک مدرسے کی بنیاد رکھی گئی۔ اس کے بعد ہم نے بلڈنگ کو، ظاہر ہے کہ ہمیں ایک جگہ چاہیے تھی جس کے اندر ہم اپنی جو عبادات ہیں، جو ساری چیزیں ان کو بجا لاتے، اور اس کے لیے ایک کوشش شروع ہوئی۔ تو اس میں بھی مولانا ظفر نقوی نے اپنی ایک انتھک محنت، ایک بے لوث خدمت، اور اس کے علاوہ ایک انصاف پسند، اور اس کے بعد سب سے بڑی بات کہ جب چوائس کی باری آئے کہ جس وقت ایسا ٹائم آ جائے کہ برے اور بھلے کا پتہ نہ چل رہا ہو، غلط اور درست کا پتہ نہ چل رہا ہو، آپ نے، ہمیں اس چیز کے اوپر بہت فخر ہے، ایسٹ لندن کی کمیونٹی کو آج آپ ہم میں موجود نہیں، لیکن آپ ہماری ہر چیز کو دیکھ رہے ہیں، اور اسی طریقے سے آپ نے اس کے اندر ثابت قدمی کا وہ مظاہرہ کیا جس کی مثال دیکھنے میں نہیں ملتی، اور نہ شاید کبھی آنے والے ٹائم کے اندر دیکھنے میں ملے گی۔ اس طریقے سے آپ نے مدرسے کی بنیاد رکھی، پھر ادھر ابتدائی طور کے اوپر قرآن کلاسز کے اندر پارٹیسپیشن، اس کے بعد مدرسے کو پیٹرنائز کرنے میں اپنا کردار ادا کیا، اس کی فنڈ ریزنگ کے اندر، اس کے بعد ہم بلڈنگ کو خرید کی طرف آ گئے، اور ہمیں ایک بلڈنگ میسر آ گئی۔ ہم نے اس بلڈنگ کو پھر اس کی بیڈنگ کی، اس میں بھی آپ نے اپنی پارٹیسپیشن دی، اور اس کے لیے ایک انتہائی بہترین طریقے سے اس بلڈنگ کا مارچ 2020 کے اندر ایک اوپننگ کی گئی، اور اس اوپننگ کے اندر بھی آپ نے ایک میسج دیا جو کہ ویب سائٹ کے اوپر اور جو ہماری یوٹیوب کے چینل وغیرہ وہاں پہ اویلیبل ہے۔ تو مختصراً اس کے بعد کووڈ-19 کی وبا آئی، پھر رمضان آیا، اس میں بھی پارٹیسپیشن دی، اور پھر ایک دن، ایک سیڈ دن ہمیں یہ پتہ چلا کہ آپ اس دنیا سے تشریف لے گئے، اور ہمارا دل زخمی ہو گیا، اور اس ساری کمیونٹی کا دل زخمی ہو گیا، اور ہم آپ کی خدمات جو ہیں اس کو کسی صورت میں بھی وہ فراموش نہیں کر سکتے اور نہ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات سے گزارش ہے کہ آپ کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اپنی نسلوں کو سکھاتے رہو ماتم،
traffic to a standstill in Forest Gate tonight to raise protest against the closure of a mosque. The Imamia mission is moving 4 miles away towards what it describes as a bigger and better building. But worshippers say there's been no consultation and the local community, which relies on the centre, won't be able to afford to travel to the new one. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله أعدائهم من يوم هذا إلى آخر يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد مبارک. اور آپ کو اس بات کی دلاؤں گا میں کہ ہمارا اس جماعت کا مقصد گھر میں عبادت خداوندی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کی حضوری شبیر ہو یہ یاد رہے چاہے اس غم کے لیے سر بھی کٹے گھر بھی جلے حرمت فرش عزا جان سے پیاری رہے. اور گھر گھر پہ نظر آئے علم غازی کا یہ علم اونچا رہے یہ علمداری رہے. دنیا والوں کی نہ پرواہ نہ کچھ بات کرو منتی بیڑیاں سجاد کے غم میں پہنو رونق فرش عزا گریا جاری رہے. آپ کا جو ٹارگٹ ہے وہ دنیا نہیں ہونا چاہیے. مومن کی دنیا نہیں ہے. مومن کے لیے جو ٹارگٹ ہے اس کی آخرت ہے. جتنا بھی کریں گے آپ کے لیے کم ہے. آپ کے درجات ہیں وہاں پر جنات کے لیول ہے مختلف قسم کا. جتنا آپ کرتے جائیں گے آپ کے لیول بڑھتا چلے جائے گا. تو آپ کا ٹارگٹ یہ نہیں ہونا چاہیے یار جنت میں گھس جائے تو ٹھیک ہے. نہیں, آپ کا ٹارگٹ یہ ہونا چاہیے کہ ہائیسٹ لیول پہ جائے, اس قرب میں جائے. ہمارا گھر اس قرب میں ہو جہاں رسول اللہ ہے, جہاں اہل بیت علیہ السلام. محمد
घर में भी अज़ा खाना सजाना है मुझे, अपने बच्चों